یاسین مساری کو فون آیا کہ قبضہ گروپ نے کوئی قبضہ کیا اور عورتوں بڑا تشدد ہوا عورتوں پہ تو باقی میڈیا بھی آ رہا ہے تو آپ بھی پلیز تشریف لے آئیں وہاں پہ تو چک بھی چھ بھی سی تو ہم دونوں موٹر سائیکل پہ چلے گئے ادھر تو ریلوے لائن کے ساتھ ریلوے لائن کی مرمت ہو رہی تھی اس کے ساتھ گاڑی کھڑی تھی ایک سفید رنگ کی 2011 اس کا نمبر تھا اس میں دو آدمی بیٹھے تھے ایک پینٹ شرٹ والا تھا ایک دوسرا تھا وہ نکلے انہوں نے کہا جی آپ ہیں ہم نے کہا جی ہاں ہم آئے ہیں ہم بھی آئے ہیں وہ کہا جی یہ سامنے ڈیرا ہے تین چار چار ایکڑ ہوں گے اس کے یہ سامنے ڈیرا ہے ادھر وہ وقوع ہوا تو ہم موٹر سائیکل پہ آ گیا تو وہ گاڑی بھی پیچھے پیچھے ہم جو ہی نہر کے کنارے ٹرن کیے ہیں نا دو ایکڑ کے بعد تو سامنے ایک کار اور کھڑی تھی بلیو کلر کی اس کا نمبر تھا 327BN تو اس کے ساتھ ہی نا آٹھ نو تقریباً سات آٹھ بندے بیٹھے تھے نیچے تو ہم نے ایسے جا کر رکے ہم نے کہا یار کہاں ہے وہ کوا کہتے یہیں ہے بس اتنی بات کرنی تھی انہوں نے فوراً جناب میرا کیمرہ اتارا موبائل نکالے میری گھڑی اتاری اور مارنا شروع کر دیا انہوں نے اسی طرح یاسین کے ساتھ ہوا بس ادا کرتے رہے اس طرح لیا انہوں نے اس طرح کے ساتھ مونچھیں وغیرہ میری اور بھویں وغیرہ کاٹی انہوں نے اس کے بعد کہتے اگر بولے تو گولی مار دیں گے آپ کو وہ کہہ رہے تھے یہ آپ ہاں خبریں لگاتے ہیں ہم آپ کو خبریں لگانے کا مزہ چکھاتے ہیں بھی کیسے خبریں لگاتے ہیں آپ بس بار بار یہی بات دہراتے رہے اور کوئی بات نہیں کی انہوں نے بس انہوں نے اپنی کاروائی مکمل کی ہے پانچ دس منٹ میں اس کے بعد جناب اللہ موٹر سائیکل کی ہمارے ہوا نکال دی تاکہ یہ ہمیں پیچھے نہ آ سکے تو اس کے بعد وہ بھاگ گئے ہیں اور بڑی اسپیڈ سے گئے ہیں تو ڈیرے بھگ کے سائڈ پہ نکل گئے ہیں وہ تو ہم پیدل ادھر پہنچے ہیں سڑک پہ کسی کا موبائل لے کے پھر ہم نے اس کو رنگ کیا اپنے پولیس کو اور پھر اپنے ساتھیوں کو بتایا تو پھر سارے اکٹھے ہو گئے میرا مطالبہ یہی ہے کہ مجرموں کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے انہیں کیفے کردار تک پہنچایا جائے ایسے کرپشن کرنے والے کی خبریں لگانے والے جو بہادر صحافی ہیں جو کہ اپنی جان جوکھے میں ڈال کے ایسے کام کرتے ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جائے تو ان کو وسلہ وغیرہ بھی ایشو کیا جائے تاکہ وہ اپنی ڈیوٹی جو بہترین طریقے سے انجام دے سکے یہ ساڑھے تے حملے دی بےگو جڑی وجوہات نظر آتی پی وہ تو یہ ہوئے کہ اصل گزشتہ کئی ڈیاں تو جڑا نا چولسن ڈیولپمنٹ اتھارٹی دے لائیو سٹاک شعبہ لائیو سٹاک ان دا سکینڈل چلیں پیا سے انہوں نے کرپشن کی بے بہا تو وہ ریکارڈ بھی ہے پروف بھی ہے پچھلے ڈیاں سیکٹری لائیو سٹاک نال بھی ملاقات کی ہے ان کو بھی سارا دسے اتھاں علی رضا عباسی بھی موجود ہے ڈپٹی ڈائریکٹر لائیو سٹاک انہیں ان جڑے بھی بڑا غلط فیل برا فیل کیتے ان کو تو ہوں بھی جڑے نا کل رات دے سب بڑی اپروچاں تھیں پہ کہ جناب ان سکینڈل کو روکو ان کو روکو کہیں نہ کہیں طریقے کوئی دوستوں کے ذریعے کوئی ڈوڈو تو اج یہ واقعہ تھی کہ جڑا سب کتنے سگوں تو یہ کبھی امکان ہے کہ انہوں نے سارے واردات کروائی ہے جڑی وہ جڑے لوگ اتنا موجود ہیں وہ تو یہ آتے رہ گئے کہ تو بڑی خبریں چلے ہیں وہ خصوصی طور پہ میرے کو ٹارگیٹ کیا کہ انہوں نے آخیا کہ یاسین انصاری جڑا ہے یہ کون ہے یاسین انصاری انہیں تیرے نال نپڑ گئے تو بڑی خبریں چلائیں موبائل خاصتے کیمرے شیمرے خاصتے سب تشدد کا نشانہ بنا کے دے بے مانا تشدد کیتے انہوں نے اس طرح انہوں کے کول ہیں پسٹل ہیں انہوں کو ڈنڈکے ہیں اس طرح انہوں نے جسمانی اعضاء بھی کٹنے کی کوشش کی نک نک سے بھی اس طرح گھنا ہے لیکن میں بڑی محنت سماجت کے بعد میں آ کے یاسین انصاری کہنی تھا وہ انہیں سب کو بھیج دیتے وہ خود کہنی آئے جن کے بعد وہ والے انہوں نے ایک بے کو اشارہ کر کے گاڑیاں بہ کے فرار دے گئے سارا مطالبہ تو یہ ہے کہ فوری طور پر ملزمان پکڑے وجن تو انہیں انویسٹیگیشن کی وجہ کہ اندر پیچھے کون لوگ ہیں صحافیوں کا تشدد جڑا ہے وہ ایک ہوں روٹین بن چکی ہے ہوں تو جڑا بندہ حق و سچ کی آواز بلند کریں ہوں کتنے مسئلہ بن گیا اور کوئی بھی ہاتھ جڑا خفیات ایکٹیو تھی ویندے اور جن اپنا جن ہند ہی وجہ ہے کہ اج کوئی ایک یعنی بہاولپور کے صحافی جڑے یاسین انصاری اور خالد سردار کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے ان پیچھے یقیناً ایک خفیہ ہاتھ ہے لیکن اصا واقعے تو گھبرا دے نہیں پے ان شاء اللہ اصا یہ پوری تحقیقات کروے سوں اور ایک اگر انصاف نہ ملے اصا ملکی سطح اتنے اصا ان شاء اللہ ان کی آواز اٹھے سوں اور بلکہ بین الاقوامی سطح اتنے کہ ایک جڑے ہاتھ نہیں نہ کو روکیا وجے اور اپنے برادری ان شاء اللہ اتحاد اتفاق پیدا کرتے وہ ہاتھوں کو روکنے کی بھرپور کوشش کرے سوں